اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چکندر کا استعمال بر صغیر میں بہت عام ہے، مگر کیا آپ کو معلوم ہے کہ یہ بیتھین نامی ایک مرکب سے بھرپور سبزی ہے جو جلدی سوجن پر قابو پانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس طرح یہ متعدد جسمانی امراض سے تحفظ بھی فراہم کرتی ہے۔ اس کا سلاد بنایا جاتا ہے، اسے ابال کر کھایا جاتا ہے، اس کا جوس بھی پسند کیا جاتا ہے، جبکہ اسے سکا کر اس کا پاؤڈر بھی بنایا جا سکتا ہے۔ موسم سرما میں چکندر کا استعمال بہت عام ہے۔ چکندر نائٹریٹ سے بھرپور سبزی ہے جو بلڈ پریشر کو کم کرنے میں مدد کرتی ہے، جو آپ کو دل کی بیماریوں سے دور رکھے گا۔ بہت سارے مطالعات سے یہ ظاہر ہوا ہے کہ چکندر کے جوس کا استعمال کسی شخص میں ایتھلیٹک کارکردگی کو بہتر بنانے میں معاون ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شخص کی جسمانی نشوونما کو مضبوط بناتا ہے، چنانچہ اس سبزی کے استعمال سے خون میں آکسیجن بڑھتی ہے، جس سے جلدی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوتی اور انسان زیادہ دیر تک ورزش کو جاری رکھ سکتا ہے۔ فائبر سے بھرپور ہونے کے سبب یہ ہاضمے کو بہتر بنانے میں مدد دیتا ہے۔ فائبر ایک اہم غذائی جزو ہے جو آنتوں کو صحت مند رکھنے کے لیے جانا جاتا ہے۔ نظام انہضام کی بہتری سمیت صحت کے لیے متعدد فوائد کا باعث بنتا ہے۔ کچھ مطالعات سے ثابت ہوا ہے کہ چکندر کا استعمال کینسر کو پیدا ہونے سے روکنے میں انتہائی معاون کردار ادا کرتا ہے۔ اس میں موجود مرکبات جسم میں کینسر کے خلیوں کی افزائش کو کم کرنے میں مددگار ہوتے ہیں، یہ سوزش کو کم کرنے میں بھی مدد کرتا ہے، اور ساتھ ہی یہ آئرن اور فولک ایسڈ سے بھرپور ہونے کی وجہ سے خون کی کمی کو دور کرنے میں مدد کرتا ہے۔ چکندر میں موجود اینٹی انفلامیٹری خاصیت سوزش کو ختم کرنے میں معاون ہوتی ہے۔ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور چکندر اور گاجر سے تیار کیا گیا جوس صحت مند جلد کی خواہش رکھنے والے افراد کے لیے ایک بہترین آپشن ہے، جو چہرے سے داغ دھبوں، جھائیوں اور جلد کی خشکی دور کرنے میں بیوٹی بڑھانے کا ذریعہ بھی ہیں۔ مسلز کو زیادہ آکسیجن کی فراہمی کے ساتھ ساتھ چکندر دماغ کو بھی زیادہ آکسیجن پہنچاتا ہے، اور اس کے لیے بھی چکندر کو سلاد یا جوس کی شکل میں استعمال کرنا فائدہ مند ہے۔ ناظرین اس بات کا خیال رکھیں کہ چکندر کو کھانے یا اس کا جوس بنانے سے پہلے اسے اچھی طرح دھو لیں، اس کا جوس بناتے وقت بننے والی جھاگ کو ہٹا کر پئیں، اور ہمیشہ تازہ چکندر کا جوس استعمال کریں۔ چکندر کا جوس گاجر، مالٹا، کنو، آڑو اور سیب وغیرہ کے ساتھ ملا کر پیا جائے۔ ناظرین چکندر کا پاؤڈر اور دیگر خالص و معیاری اشیاء خریدنے کے لیے www.chiltanpure.com پر تشریف لائیں، اور معلوماتی ویڈیوز تک بر وقت رسائی کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ناظرین یہ ویڈیو عام معلومات کے لیے ہے، اس حوالے سے اپنے ڈاکٹر سے بھی ضرور